बुलेटिन में आपको खुशामदीद कहेंगे और इब्तिदा में बात करते हैं दहशत गर्दों के हमले की। महकमा इंसदाद दहशत गर्दी खैबर पख्तूनख्वा ने शिमाली वजीरिस्तान में दहशत गर्दों का हमला नाकाम बना दिया। CTD के मुताबिक दहशत गर्दों ने बनू से दहशत गर्दों की मुंतकिली के दौरान हमला किया, जिसे नाकाम बना दिया गया। दहशत गर्दों की फायरिंग से जेर हिरासत तीनों मुल्जिमान हलाक कर दिए गए, जबकि फायरिंग के तबादले में कलदम तंजीम के 4 दहशत गर्द भी मारे गए हैं। 6 दहशत गर्द फरार हो गए, जिनकी तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है। हलाक दहशत गर्दों का ताल्लुक कलदम तंजीम TTP से बताया गया है। आगे बढ़ेंगे। सुप्रीम कोर्ट के एक वजीर आजम ईमानदार होने के रिमार्क से मुतालिक अटॉर्नी जनरल के वजाहती खत पर सेनेट में शोर शराबा हुआ है। हुकूमती सेनेटर अजहर अब्बानी ने एहतजाज की इब्तिदा की, अपोजिशन ने बात आगे बढ़ाई और शोर शराबा मच गया। चेयरमैन सादिक संजानी को इजलास मुलतवी करना पड़ा। मज़ीद तफसीलात इस्लामाबाद से शाकिर सोलंकी की इस रिपोर्ट में देखते हैं। अटॉर्नी जनरल ने एक चिट्ठी मुझे अमानतन भेजी है, मैं समझता हूं कि हाउस के सामने रख दी जाए। सोशल मीडिया पे जो खबर गई कि इस मुल्क का सिर्फ एक ही वजीर आजम जो है वो दयानतदार था, उन्होंने कहा ऐसी कोई बात नहीं हुई। वज़ीर आजम की ईमानदारी पर अटॉर्नी जनरल का खत और वजीर कानून की वजाहत उल्टी पड़ गई। PP के अजहर अब्बानी ने अटॉर्नी जनरल को ऐवान की तौहीन का मुर्तकिब करार दे डाला। The Attorney General has dared to clarify the proceedings that have taken place in the House. He is not a member of this House. He cannot control the proceedings of this House. He cannot talk on behalf of this House, and he cannot issue a clarification on behalf of this House. सेनेटर अजहर अब्बानी ने जो चिंगारी सुलगाई थी, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहजाद वसीम ने मौके से फायदा उठाते हुए उस पर तेल डाला और ऐवान को ज्वालामुखी बना दिया। ये जनाब के अटॉर्नी जनरल और ये जनाब कड़वा कड़वा थू थू और मीठा मीठा हाप अप, ये नहीं। अदालतों के सारे फैसले तस्लीम करें या ना करें, फैसला करें। सर एक प्लीज बैठे। चेयरमैन सेनेट ने शोर शराबा कंट्रोल करने की बहुत कोशिश की, मगर कामयाब न हुए तो इजलास मुलतवी कर दिया। Hereby prorogue the Senate session on the conclusion of its business on Tuesday. आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे स्टॉक मार्केट में मंदी की बड़ी लहर। ट्रेडिंग के दौरान 100 इंडेक्स 500 पॉइंट्स गिरकर 41,220 पॉइंट्स पर आ गया। इसी हवाले से बात करेंगे। रिजवान आलम हमारे साथ मौजूद हैं। रिजवान, माहिरीन क्या वजह बता रहे हैं इसकी? इसकी वजह ये बताई जा रही है कि IMF और पाकिस्तान के जो मुज़ाकरात चल रहे हैं उसमें ये मुतालबा सामने आया है IMF का कि मैसिव इंक्रीज किया जाए इंटरेस्ट रेट, जबकि स्टेट बैंक ने IMF को कायल करने की कोशिश की थी कि इंटरेस्ट रेट फिलहाल ना बढ़ाया जाए, लेकिन इस पे कोई चूंकि माहिदा नहीं हो सका, इत्तेफाक नहीं हो सका, तो खबरें यही गर्दिश कर रही है कि पाकिस्तान को इंटरेस्ट रेट बढ़ाना पड़ेगा। अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो मार्केट के लिए बहुत बुरी खबर होती है। यही वजह है कि आज हम देख रहे हैं कि मार्केट में मंदी के बादल गहरे हो गए। 100 इंडेक्स में दौरानी ट्रेडिंग 500 से ज्यादा पॉइंट्स की मंदी देखी जा रही है। 100 इंडेक्स गिरकर जो है 41,220 पॉइंट्स पर आ गया है। इसके साथ साथ करेंसी मार्केट में जो है रुपए की कदर बेहतर हो रही है। डॉलर जो है वो पूरे ₹1.94 वहाँ इंटरबैंक में सस्ता हो गया है, 267 रुपए। ठीक है, ओवरऑल सिचुएशन क्या है, इस हवाले से आपने आगाह किया, बेहद शुक्रिया आपका। आगे बढ़े, आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कराची पहुंच चुके हैं। वज़ीर आज़म और काबीना अरकान खुसूसी तैयारी के जरिए फैसल बेस पहुंचे हैं। वज़ीर आज़म कराची में बैनुल अक़वामी मुश्तरका बहरी मशकों का मुआयना करेंगे। वज़ीर आज़म को बैनुल अक़वामी मुश्तरका बहरी मशकों पर ब्रीफिंग दी जाएगी। मशकों में 50 ममालिक से ज़ायद बहरी अफवाज के दस्ते शरीक हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कराची पहुंच चुके हैं। वज़ीर आज़म और काबीना अरकान खुसूसी तैयारी के जरिए फैसल बेस पहुंचे हैं। और पाक बहरिया की मश्क अमन के इख्तितामी रोज़ मैरी टाइम इंसदाद दहशत गर्दी डेमो बहराए अरब में जंगी जहाज़ों और नेवल एयर आर्म्स ने ताकत का खूबसूरत मुजाहरा किया। इसी हवाले से मजीद बताएंगी हमारी नुमाइंदा खुसूसी सुमेरा खान। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं, दूसरा और आखिरी इख्तितामी मरहला है आर्म्ड एक्सरसाइजेस का। कसीरुल कौमी बहरी मश्क है जिसका बहुत कामयाबी से इनेकाद किया पाकिस्तान नेवी ने अमन के लिए यकजा, इसका यानी टुगेदर फॉर पीस। और इस पूरे 4 से 5 रोज़ा इसकी तमाम तर जितने भी फेजेस थे उसमें 51 से ज़ायद ममालिक ने इसकी तमाम मशकों में हिस्सा लिया। इस वक्त हम सी फेज में मौजूद हैं। सी फेज में आप देख सकते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान नेवी के साथ मुख्तलिफ ममालिक के फ्लीट्स, पाकिस्तान के जहाज, बहरी जहाज, पाकिस्तान
पाकिस्तान के वॉरशिप्स बशमूल इस सप्लाई शिप के जहां हम इस वक्त मौजूद हैं, इसे पाकिस्तान नेवी का मुआविन शिप कहा जाता है। इसका बुनियादी मकसद ज़माना जंग हो या अमन हो, इमदादी कार्रवाइयाँ हो, रिलीफ एक्टिविटीज़ हो, रेस्क्यू हो, उसमें समंदर के बीच में फ्यूल, राशन, इमदादी सामान, अद्वियात और इन चीज़ों का सप्लाई अपने दूसरे जहाज़ों को इसकी सप्लाई मुहैया करना है। इस वक्त आप समंदर में देख सकते हैं तैमूर और तुगरल जो हैं उन्होंने भी इस ड्रिल्स में हिस्सा लिया और इस ड्रिल्स में अभी फ्लाई पास्ट का शानदार मुजाहिरा किया गया। यहाँ पर इन मशकों का आज आखिरी मरहला है जिसको सी फेज कहा जाता है। उसके साथ ही अमन मशकों का IFR यानी इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू के नोट पर इख्तिताम होगा, जिसको नेवल चीफ एडमिरल अमजद नियाजी उसका जायजा लेंगे। कराची से लापता 8 अफराद के अहले खाना की दरखास्तों की सिंध हाई कोर्ट में समाअत हुई। पेशरफ्त न होने पर अदालत का तफ्तीशी अफसरान पर इजहार बरहमी, कहा बातें नहीं नताइज चाहिए, यहाँ आकर सिर्फ बातें करते हैं। सिंध हाई कोर्ट ने तफ्तीशी ऑफिसर से इस्तफसार किया कि लापता अफराद के अहले खाना से मुलाकात करें, वजूहात जानें, बंदा तलाश करके लाएं, लोग परेशान हैं उनकी परेशानी को समझें। हिरासती मराकज़ में जो शहरी कैद हैं उनके नाम और तफसीलात पेश की जाएं। अदालत ने मुल्क भर के हिरासती मराकज़ से रिपोर्ट तलब कर ली। अदालत ने लापता अफराद की ट्रैवल हिस्ट्री भी पेश करने का हुक्म जारी कर दिया। अदालत ने सेक्रेटरी दाखिला, सेक्रेटरी दिफा और दीगर से मार्च के दूसरे हफ्ते पेशरफ्त रिपोर्ट तलब कर ली है। और इस वक्त अहम खबर आपको देंगे। महकमा मतरूका वक्फ इमलाक ने लाल हवेली के 6 में से एक यूनिट को डी सील कर दिया है। यूनिट D156 पर शेख रशीद का पब्लिक सेक्रेटेरिएट कायम है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे। यासिर हकीम हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर, क्या डिटेल्स हैं? कल महकमा मतरूका वक्फ अमलाक के अमला ने गुज़िश्ता शब रात के जो है वो D156 को डी सील किया और इस हवाले से बाकायदा तौर पर शेख रशीद की हमशीरा आबदा शमीम की जानिब से गुज़िश्ता रोज ही लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच में बाकायदा तौर पर एक पिटीशन दायर की गई थी, जिसमें इस यूनिट को डी सील करने के हवाले से अपने तमाम कागजात जो थे वो अदालत में सबमिट करवाए गए थे और आज जस्टिस मिर्जा वकास रऊफ ने इस पर इब्तदाई समाअत करनी थी, जिसके लिए बाकायदा नोटिस जारी हुआ था। ये नोटिस मिलने के बाद गुज़िश्ता शब भी इस यूनिट को डी सील किया गया है। बुनियादी तौर पर 30 जून को इस यूनिट को डी सील किया गया था, जिसके हवाले से यह भी बताया गया था कि इसकी रजिस्ट्री समेत किसी भी किस्म की टेनेंसी जो है वो शेख रशीद के पास मौजूद नहीं है, लेकिन अब इसकी एक बाकायदा तौर पर रजिस्ट्री दायर की गई जो गुज़िश्ता रोज अदालत में भी पेश की गई। इस हवाले से शेख राशिद शफीक का ये कहना है कि ये यूनिट डी सील होने के बाद उन्होंने हाई कोर्ट से अपनी जो दरख्वास्त थी वो वापस ले लिया। इस हवाले से आपने आगाह किया। यासिर, बेहद शुक्रिया आपका। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज की ज़ेर सदारत नून लीग पंजाब के नौजवान रहनुमाओं का इजलास आज मॉडल टाउन लाहौर में होगा। इजलास में मुस्लिम लीग नून यूथ के तंजीमी ढांचे का जायजा लिया जाएगा। मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे उस्मान खान से। उस्मान खान, बताइएगा इस इजलास में कौन कौन शिरकत कर रहा है और कौन कौन से अमूर ज़ेर गौर लाए जाएंगे? जी देखिए, मुस्लिम लीग नून और मरियम नवाज का इस वक्त मुकम्मल तौर पर फोकस जो है वो नौजवान तबका है और पंजाब भर के पार्टी के नौजवान रहनुमाओं को आज बुलाया गया है और मरियम नवाज की ज़रूरत इजलास होगा। यूथ के तंजीमी ढांचे का जायजा लिया जाना है, नौजवानों की तरक्की, रोजगार और कारोबार से मुतालिक तजावीज़ पर गौर किया जाएगा। नौजवानों का सोशल मीडिया से मुतालिक किरदार और पार्टी की सतह पर जो कारकर्दगी है वो भी ज़ेर गौर आएगी और मरियम नवाज पार्टी की यूथ डेवलपमेंट पॉलिसी जो है वो भी नौजवानों के सामने रखेंगे और उसके मुकात पर भी इज़हार ख्याल किया जाएगा। तंजीमी इजलास में यूथ चार्टर की तैयारी की तजावीज़ की जाएंगी और मुस्तकबिल की हिकमत अमली पर मुशावरत होगी और सोशल मीडिया को मौसर बनाने का भी लाएअमल तय किया जाएगा। ठीक है, लाएअमल तय किया जाएगा। उस्मान खान, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। और अभी आपको ये बताएं कि इमरान खान का यू टर्न मुखालिफिन के लिए तंज़ो मज़ा का सामान बन गया है। चेयरमैन PTI ने अपनी हुकूमत गिराने की जिम्मेदारी अमेरिका के सर से उतारकर जनरल बाजवा पर डाली थी। अरकान पार्लिमान इमरान खान के इस नए यू टर्न को कैसे देख रहे हैं, बता रहे हैं इस्लामाबाद से शहजाद अली। मुझे निकालने का मंसूबा अमेरिका से नहीं आया, यहाँ से वहाँ गया। इमरान खान का नया पैंतरा जनरल बाजवा पर अमेरिकियों को भड़काने और सुपर किंग बनकर फैसले करने का इल्जाम लगा दिया। आइए इस पर अरकान पार्लियामेंट की राय जानते हैं। कभी कहते हैं अमेरिका, अभी कह रहे हैं बाजवा साहब। उनको गुजारिश करूंगा कि अपने बयानात जो सोच समझ के दिया करें। साजिश तो होती है तो हर जगह से फिर साजिश होती है। खान साहब ने खुल के बता दिया है कि क्या हो रहा था, क्या किस तरह हो रहा था। सास बहू के झगड़े हैं, जनरल साहब उन्हें लेके आए थे, फिर कुछ हो गया, तो अब इश्क में नाकामी के बाद आदमी बिटर हो जाता है। ये हवाइयाँ वो हर रोज़ उड़ाते हैं
اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ان کی کسی ہوائی کو بھی زیادہ سنجیدگی سے لینا چاہیے. ابھی بھی شاید ہو سکتا ہے کہ کچھ عرصے بعد ان کو اس طرح کے کوئی حقائق ان کے سامنے آئے جس میں یہ سمجھے کہ جنرل باجوہ بھی اس میں شامل نہیں تھے. ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے ان کو بھیجا گیا ہے. اب پتہ نہیں کل کو وہ کہہ دیں گے کسی اور پہ الزام لگا دیں, کسی اپنے گھر والے پہ الزام لگا دیں, گوگی پہ لگا دیں, گوگے پہ الزام لگا دیں. پی ٹی آئی سینیٹرز کو تو عمران خان کے نئے بیان پر یقین ہے, مگر حکومتی ارکان ان کی بات کو سنجیدگی سے لینے پر تیار نہیں. کوئی اسے ساس بہو کا جھگڑا تو کوئی یو ٹرن کی عادت کا نتیجہ قرار دیتا ہے. کیمرمین ضیافت عباسی کے ساتھ شہزاد علی, سما, پارلیمنٹ ہاؤس, اسلام آباد. اور لاہور ہائی کورٹ نے ماسٹر پلان 2050 کا جائزہ لینے کے لیے بین الاقوامی ماہرین سے رائے لینے کی تجویز دے دی. عدالت نے ماسٹر پلان پر عمل درآمد روکنے کے حکم میں توسیع کر دی. جسٹس شاہد کریم کا کہنا ہے روڈا میں شاندار سبز کھیتوں کو ختم کر کے ہاؤسنگ سوسائٹیز بنائی جا رہی ہیں, جس پر دل دکھتا ہے. اسی پر بات کرتے ہیں سما کے نمائندے ارشد علی سے. ارشد, بتائیے گا ریمارکس میں مزید کیا کہا گیا؟ جی بالکل, جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم یا عبد الرحمان کی درخواستوں پر جو ہے وہ سماعت کی ہے. دوران سماعت عدالت نے ماسٹر پلان 2050 کا جائزہ لینے کے لیے بین الاقوامی ماہرین سے رائے لینے کی تجویز دی ہے, اور یہ کہا ہے کہ LDA حکام آئندہ سماعت پر تجویز سے متعلق عدالت کو باقاعدہ آگاہ کریں. عدالت نے ریمارکس دیے کہ شہریوں کے بنیادی حقوق کو معاملہ سیاسی حکومت اور LDA پر نہیں چھوڑا جا سکتا, اور اس کے ساتھ ساتھ عدالت نے یہ کہا ہے کہ ماسٹر پلان 2050 تک ہماری زندگیوں پر اثر انداز ہوگا اور یہ ہماری آنے والی نسلوں اور ہماری زندگی کے لیے اہم ہے, لہٰذا اس پر جو ہے وہ مشاورت بہت ضروری ہے. عدالت نے مزید اس کیس پر سماعت جو ہے وہ 1 مارچ تک کے لیے ملتوی کی ہے. ٹھیک ہے, سماعت کو ملتوی کر دیا گیا ہے اور کہا گیا یہ ماسٹر پلان جو یہ بہت اہم ہے. ارشد علی, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. آگے بڑھیں گے, آپ کو بتائیں کہ سیشن کورٹ لاہور نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے بیٹے اور 2 بہوؤں سمیت 7 ملزمان کی منی لانڈرنگ کے مقدمے میں عبوری ضمانت میں 1 مارچ تک کی توسیع کر دی ہے. مونس الہی کی اہلیہ تحریم الہی, راسخ الہی اور ان کی اہلیہ زارا الہی سمیت دیگر ملزمان عبوری ضمانت ختم ہونے پر عدالت میں پیش ہوئے. پروسیکیوٹر نے بتایا کہ ملزمان کی جائیدادوں کی تفصیلات اکٹھی کر رہے ہیں, اس لیے FIA کی تفتیش ابھی مکمل نہیں ہوئی ہے. پروسیکیوٹر نے استدعا کی کہ تفتیش مکمل کرنے کی مہلت دی جائے. عدالت نے ملزمان کے خلاف FIA کو تفتیش جلد مکمل کرنے کی ہدایت کر دی ہے, جبکہ آپ کو بتائیں کہ ملزمان نے گرفتاری کے خوف سے عبوری ضمانت کروا رکھی ہے. آگے بڑھتے ہوئے بات کریں, راولپنڈی میں سینکڑوں شکستہ اور مخدوش عمارتیں اپنے ہی مکینوں کے لیے خطرہ بنی ہوئی ہیں, لیکن مکین ہے کہ ان عمارتوں سے نکلنے کو تیار ہی نہیں. وجوہات کیا ہیں, جانتے ہیں عمر آصف کی اس رپورٹ میں. زیادہ شکستہ دیواریں, روشن دان اور کھڑکیاں ٹوٹی پھوٹی. راولپنڈی اندرون شہر میں یہ مخدوش عمارتیں دیکھ کر کسی بھی وقت گر جانے کا دھڑکا لگا رہتا ہے. باڑا بازار, ڈنگی کھوئی اور جامعہ مسجد روڈ سمیت شہر کے قدیم علاقوں میں 1 2 نہیں 112 خستہ حال عمارتیں موجود ہیں, جن میں سے کچھ کمرشل ہیں تو کچھ رہائشی. بارشوں اور زلزلے جیسی قدرتی آفات کبھی بھی آ سکتی ہیں, ایسے میں مکین انخلا کے لیے کیوں تیار نہیں, انہی کی زبانی جان لیں. کوئی اس کی جگہ پہ ہمیں کوئی اور جگہ دیں تو پھر تو ہم خالی کر دیتے ہیں, ہماری پرانی عمارتیں گرا دیں. اب ہم کہاں جائیں گے؟ ہم یہاں پہ بہت قدیمی رہ رہے ہیں, تو ہمارے پاس تو اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. یہ ایسے تو نہیں خالی کر سکتے, خطرے کا سبب ہے نا, اسے تھوڑا سا انہیں سیٹ کرنا چاہیے. کھنڈر بتاتے ہیں کہ یہ عمارتیں بھی کبھی عظیم تھیں, لیکن اب یہ اپنا بوجھ خود اٹھانے کے بھی قابل نہیں. ہر گزرتے لمحے کے ساتھ خطرات بڑھتے جا رہے ہیں, ایسے میں مکینوں اور متعلقہ حکام کو مسئلے کے حل کی جانب بڑھنا ہوگا, قیمتی زندگیاں داؤ پر نہ لگیں. کیمرامین ذوالفقار علی کے ساتھ عمر آصف, سما, راولپنڈی. رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی ہے, راولپنڈی میں سینکڑوں مخدوش عمارتیں مکینوں کے لیے خطرہ بنی ہوئی ہیں. عمر آصف ہمیں رپورٹ کر رہے تھے, انتظامیہ کیا کر رہی ہے اور انخلاء انہدام کیوں نہیں ہو رہا, اسی کے لیے حوالے سے بات کریں گے. عمر آصف ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ اس وقت کمشنر راولپنڈی ڈویژن کے ساتھ ہیں. عمر, بتائے گا کیا کہنا ہے ان کا؟ شہر میں کئی ساری ایسی عمارتیں ہیں جو بہت پرانی ہیں, مخدوش ہیں اور بالکل اس سے کوئی جانی نقصان بھی ہو سکتا ہے. اس کا ہم نے سروے وغیرہ کروا لی ہے, اور اس کے اندر جتنی بھی وہ بلڈنگیں آ رہی ہیں ان کے اوپر انشاءاللہ ہم اگلے دنوں میں تیز کارروائی کریں گے. ان کو نوٹس دے کے اور انہی لوگوں کو پابند کریں گے کہ وہ مکان خالی کر کے تو اس کو اپنا دوبارہ ریپیئر کریں. جن لوگوں کے پاس کوئی اور آسرا نہیں ہوگا ان کو ہم کوئی متبادل بھی جگہ ایسی دے کے
تو ان جگہوں کو ہم مرمت کروائیں گے اور اگلے بارشوں کے سیزن سے پہلے ہم اس کو مکمل کر لیں گے. نوٹس پہ ہی خالی جو ہے بند کیوں بن جاتا ہے، اس سے آگے کیوں نہیں جایا جاتا؟ جب نوٹس وغیرہ دیے جاتے ہیں اور بہت سارے لوگ اس میں جا کے اسٹے لے آتے ہیں، اس سے پھر کام رک جاتا ہے. لیکن اب انشاءاللہ ہم ان لوگوں کو آن بورڈ بھی کریں گے اور اس کے اوپر سختی سے کارروائی بھی کریں گے. اسٹیج جو ہے وہ تڑوائے کیوں نہیں جاتے، ختم کیوں نہیں کرائے جاتے آپ لوگوں کی جانب سے؟ رکاوٹ کیا چیز بیچ میں آتی ہے؟ یہ بیسیکلی تو فرینکلی اسپیکنگ رکاوٹ ہمارے عملے کی سستی ہوتی ہے یا پھر افسروں کا بار بار تبادلہ ہو جانا ہے. اب گورنمنٹ میں بھی تھوڑی اسٹیبلٹی ہے اور گورنمنٹ نے ہمیں یہ موقع بھی دیا ہے کہ ہم ایسے ویلفیئر کے کاموں کو سختی سے کریں. تو انشاءاللہ ان حالات میں ہم یہ جتنی اس طرح کی مخدوش اور ڈینجرس بلڈنگز ہیں ان کو بالکل ہم کلیئر کرائیں گے. اور اب بات کرتے ہیں ترکیہ اور شام میں ہولناک زلزلے سے تباہی کی. دونوں ممالک میں زلزلے سے مرنے والوں کی تعداد 37,000 سے تجاوز کر گئی. ہزاروں افراد زخمی ہیں. ترک ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے مطابق ترکیہ زلزلے میں اب تک 31,200 سے زائد افراد لقمہ اجل بن چکے. کہار امانمرس میں 198 گھنٹے بعد 2 افراد کو زندہ نکال لیا گیا. ادھر شام میں زلزلے سے اموات کی تعداد 5,800 ہو گئی. سعودی عرب کا طیارہ امدادی سامان لے کر شام کے شہر حلب پہنچ گیا. تو جناب، پاکستان سپر لیگ کے دوسرے میچ میں آج کراچی کنگز اور پشاور زلمی کراچی میں مد مقابل آئیں گے. اسٹیڈیم کے اطراف سیکیورٹی فورسز نے انتظامات مکمل کر لیے ہیں، جبکہ ٹریفک پلان بھی مرتب کر لیا ہے. مزید جانتے ہیں حذیفہ خان سے. کراچی میں پاکستان سپر لیگ کا میلہ سج رہا ہے. حذیفہ، بتائیے گا کیا پلان مرتب دیا گیا ہے؟ جی بالکل، پاکستان سپر لیگ کا 8واں ایڈیشن جس کا آغاز گزشتہ روز ملتان سے ہوا اور اب میچز آ گئے ہیں نیشنل بینک کرکٹ ارینا کے. آج مقابلہ ہونے جا رہا ہے پشاور زلمی ورسز کراچی کنگز. یہ مقابلہ اس لیے بھی ایک اہمیت اختیار کر گیا ہے کہ بابر اعظم پہلی دفعہ جو ہے وہ کراچی کنگز کے خلاف کھیل رہے ہوں گے پشاور زلمی کی نمائندگی کرتے ہوئے، جس کا ذکر انہوں نے خود بھی کیا کہ وہ کافی پرجوش ہیں اس مقابلے کے لیے. دونوں ٹیموں کے غیر ملکی کھلاڑی بھی پہنچ چکے ہیں، چاہے وہ عمران طاہر ہو، میتھیو ویڈ ہو، رجاپکسا ہو. تو دونوں کے پاس اچھے کھلاڑی موجود ہے، فائر پاور موجود ہے اور ایک اچھا مقابلہ متوقع ہے. اگر ہم بات کریں 4 بجے کے قریب جو ہے وہ تمام گیٹس کھول دیے جائیں گے نیشنل بینک کرکٹ ارینا کے تاکہ شائقین آئیں اور میچ دیکھ سکیں. ساتھ نیشنل بینک کرکٹ ارینا کے سامنے جو چائنا گراؤنڈ ہے وہاں پہ فزیکل ٹکٹ بھی مل رہے ہوں گے تاکہ جو شائقین آن لائن ٹکٹ نہیں خرید سکیں وہ بھی میچ سے محظوظ ہو سکیں. تو تیاریاں اس وقت حتمی مراحل میں، اور ایک اچھی چیز جو دیکھنے میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ تمام تر روڈ جو ہیں نیشنل اسٹیڈیم کے اطراف کے وہ اس وقت کھلے ہوئے ہیں اور ٹریفک کی روانی بالکل بھی متاثر نہیں ہے. البتہ میچ سے تھوڑی دیر قبل جب ٹیموں کی آمد و رفت ہوگی تو 3 سے 4 منٹ کے لیے روڈ بند کیے جائیں گے اور صرف ایک روڈ جو ایکسپو سینٹر سے نیشنل اسٹیڈیم کی طرف آتا ہے یہ میچ کے دوران بند رہے گا. اس کے علاوہ اس کے اطراف کی جتنی بھی سڑکیں ہیں وہ میچ کے دوران بھی کھلی رہیں گی تاکہ ٹریفک کی روانی بھی بحال رہے اور کرکٹ بھی ہوتی رہے. تو یہ ایک خوشائن چیز ہے کہ جیسے جیسے کرکٹ پاکستان میں مستحکم ہوتی جا رہی ہے، یہ سیکیورٹی بھی لائٹ ہو رہی ہے اور معمولات زندگی بھی اپنے انداز میں چل رہا ہے. بہت شکریہ آپ کا. ویلکم بیک. FIA منی لانڈرنگ سرکل لاہور نے سائرہ انور نامی خاتون کے خلاف آمدن سے زائد اثاثے بنانے کے الزام پر مقدمہ درج کر لیا. FIR کے مطابق سائرہ انور نے گزشتہ 6 ماہ کے دوران متعدد جائیدادیں خریدی ہیں، جبکہ کپڑے کا کاروبار کرنے والی سائرہ انور اپنی آمدن کے ذرائع ثابت نہ کر سکی. سائرہ انور کے مختلف بینکس میں 10 اکاؤنٹس کی نشاندہی ہوئی ہے. ایک بینک میں 17 کروڑ 50 لاکھ روپے جمع کرائے. سائرہ انور نے 2019 سے اب تک 6 مہنگے پلاٹس اور لگژری گھر خریدے. FIR کے متن کے مطابق ملزمہ کے نام 3 لگژری گاڑیاں بھی رجسٹرڈ ہیں. سائرہ انور کے اکاؤنٹ میں ٹرانزیکشنز کے ذریعے رقم منتقلی ان کے کاروبار سے مطابقت نہیں رکھتی. اور نام نہاد بھارتی انصاف کا مکروہ چہرہ منظر عام پر. بابری مسجد کیس کا متنازع فیصلہ سنانے والے ججز پر نوازشات کی بارش. 5 میں سے 3 ججز کو ریٹائرمنٹ پر سرکاری عہدوں اور اعزازات سے نواز دیا گیا. فیصلے میں بھارتی سپریم کورٹ نے بابری مسجد شہید کرنے کے واقعے کو درست قرار دیا تھا. کچھ دن قبل ریٹائر ہونے والے سپریم کورٹ کے جج عبدالنظیر آندھرا پردیش کے گورنر نامزد کر دیے گئے. 2022 میں سابق چیف جسٹس رنجن گوگوئی کو راجیہ سبھا میں کمیٹی کا چیئرمین لگا دیا گیا تھا. نومبر 2021 میں جسٹس اشوک بھوسان کو ریٹائرمنٹ پر نیشنل ایپلیٹ ٹریبیونل کا سربراہ بنایا گیا، جبکہ ان ججز نے نومبر 2019 میں بابری مسجد کا فیصلہ سنایا تھا. فیصلے میں بھارتی سپریم کورٹ نے بابری مسجد شہید کرنے کے واقعے کو درست قرار دیا تھا.